پاکستان قائد کے عزم و استقلال کا نشان اقبال کے خوابوں کا ترجمان رنگ رنگ تہذیب روشن روایات محبت بھرے رشتوں اور خوبصورت موسموں کی سرزمین یہاں رونقیں بھی ہیں اور نت نئے امکان بھی سجے سجائے دسترخانوں پر مزیدار پکوان بھی یہ دھرتی ہے روشن خوابوں کی ترجمان بھی سکس بی کا وجود میں آنا پاکستان کی تاریخ کا ایک قابل تحسین واقعہ ہے جس نے امکانات کی اس سرزمین پر جنم دیا ایسے شاندار لیڈرز کو جنہوں نے اس دھرتی کو روشن کرنے کے لیے اپنی راتوں کو جگایا اور ترقی کا پرچم لہرایا سکس بی کے وجود میں آنے سے نہ صرف لوگوں کو کھانے پینے کی معیاری اشیاء میں ایک بہتر انتخاب حاصل ہوا بلکہ ملکی معیشت کے لیے بھی بہت سے نئے راستے کھل گئے سکس بی نے چاکلیٹ کینڈیز چیوز کاربونیٹڈ ڈرنکس کیچپ مائنیز اور دیگر کچن پروڈکٹس کے بہت سے نامور برانڈز متعارف کروائے جنہیں صارفین کی جانب سے بے انتہا پذیرائی حاصل ہوئی سکس بی گروپ کے روح رواں چیف ایگزیکٹو محمد طاہر انجم جن کی رگوں میں حب الوطنی اور تحریک پاکستان کے عظیم گولڈ میڈلسٹ کارکن شیخ دوست محمد کا خون شامل ہے سکس بی کے تمام برادران نے ان کی سربراہی میں ایک قابل ستائش بورڈ آف ڈائریکٹرز کی تنظیم کی اور اس بورڈ آف ڈائریکٹرز کے ہر فرد نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے سکس بی گروپ کو چند ہی برسوں میں ترقی کی بے مثال منازل پر لا کھڑا کیا آج مضبوط اور مؤثر ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک کے ساتھ ساتھ لاہور میں تین جدید اور مکمل فیکٹریاں سکس بی گروپ کے زیر انتظام کام کر رہی ہیں سکس بی نے 1985 کے وسط میں اپنے سفر کا آغاز کھیر مکس کسٹرڈ کارن فلور اور آئس کریم پاؤڈر جیسی دسترخوان کی پروڈکٹ سے کیا ان پروڈکٹس کو بے تحاشا مقبولیت حاصل ہوئی جس کے نشانات آج بھی صارفین کی سوچ پر واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں 1990 سے 1995 کے دوران سکس بی نے کنفیکشنری اور کچھ دیگر منفرد پروڈکٹس متعارف کروائیں جبکہ 1995 سے 1998 کے دوران ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے قیام کے ساتھ ساتھ چاکلیٹ اور جیلی کپ بنانے کا آغاز ہوا 2000 سے 2003 کے دوران سٹار مکسر انسٹنٹ ڈرنکس جبکہ 2005 سے 2007 کے دوران کاربونیٹڈ ڈرنکس اور پلپی جوسز کا آغاز ہوا 2010 سے 2014 کے دوران کچن پروڈکٹس متعارف کروائی گئیں جبکہ سال 2010 میں انٹرنیشنل کمپنیوں کے مقابلے کے پیش نظر ایک نئی سوچ کے ساتھ سٹار ریڈ انار مارکیٹ میں پیش کیا گیا جس نے آتے ہی میدان مار لیا اور آج بھی اس میدان میں اس کا کوئی ثانی نہیں ہے سٹار ریڈ انار نہ صرف اپنی نوعیت کا ایک منفرد مشروب ہے بلکہ یہ صارفین میں بھی بے تحاشا مقبول ہے سٹار ریڈ انار کو بیرونی ممالک سے درآمد شدہ جدید سٹیٹ آف دا آرٹ مشینوں پر تیار کیا جاتا ہے اور قدم قدم پر اس کے معیار کو یقینی بنایا جاتا ہے انار کے بہترین کنسنٹریٹ کو جدید آر او پروسیس کے ذریعے فوڈ گریڈ چیمبرز میں محفوظ کیا جاتا ہے شوگر ایڈنگ پوائنٹ پر معیاری چینی کو سیرپ بنانے کے لیے مشین میں داخل کیا جاتا ہے اس مقصد کے لیے بین الاقوامی معیار کے درآمد شدہ امونیا چلنگ یونٹ کا استعمال ہوتا ہے ٹھنڈے کیے گئے سیرپ کو ایک خاص ریسیپی کے مطابق کاربونیشن مشین کی جانب منتقل کر دیا جاتا ہے سکس بی گروپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ یہ اپنے مشروبات کے لیے بوتل کی تیاری بھی بین الاقوامی معیار کے مطابق ان ہاؤس کرتے ہیں تاکہ کوالٹی پر کہیں بھی سمجھوتا نہ ہو انجیکشن مولڈنگ مشین بنیادی پری فارم بناتی ہے اور اسے ہائی سپیڈ پی پی بلور مشین پر بلو کر کے بوتل کو حتمی شکل دے دی جاتی ہے ان بوتلوں کی واشنگ اور فلنگ بین الاقوامی معیار کے مطابق جدید ترین مشینوں پر کی جاتی ہے کومبنگ فلنگ لائن پر ایک منٹ میں 300 بوتلیں خودکار طریقے سے تیار ہو جاتی ہیں یہ سارا عمل مکمل صفائی اور حفظان صحت کے اصولوں کے تحت انجام دیا جاتا ہے جس میں انسانی ہاتھ کا کوئی عمل دخل نہیں ہے فلنگ کر کے ایک ایک بوتل کی مکمل انسپیکشن کرنے کے بعد بوتلوں کو جدید پیکجنگ پلانٹ پر پیکنگ کے مراحل سے گزارا جاتا ہے ہر مرحلے پر معیار کو یقینی بنانے کے لیے 4 مختلف لیبارٹریز یعنی کنٹرول لیب انکمنگ انسپیکشن لیب ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ لیب
اور مائکرو لیب ہمہ وقت اس پورے عمل پر نظر رکھتی ہیں تاکہ صارفین کو حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق ایک محفوظ پروڈکٹ فراہم کی جا سکے۔ ریڈ انار کے علاوہ ویوو جوس اور بوسٹر انرجی ڈرنک کو بھی مارکیٹ میں بے تحاشا پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ایسی بے شمار پروڈکٹس ہیں جنہوں نے پاکستان کو روایتی اور جدید ہر طرح کے ذائقے سے متعارف کروایا ہے، اور یہی ذائقہ تو آج سکس بی کی پہچان ہے۔ سکس بی کی آج تک کی بے شمار کامیابیوں میں سب سے اول صارفین کا اعتماد ہے، اور اس کامیابی کا حصول ہمارے قابل قدر صارفین کے خاندان کی بدولت ہے۔ اب سکس بی روشنی کے ایک مینار کی مانند ہے، جس کی روشنی نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک میں بھی جگمگا رہی ہے۔ ترقی کے نئے راستوں پر چلتے ہوئے سکس بی کامیابی کے اس ورثے کو اگلی نسلوں تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہے۔ سکس بی کا عزم ہے کہ پاکستان اور پاکستانیت فروغ پائے، برآمدات میں اضافہ ہو، اور پاکستان عظیم سے عظیم بن کر دنیا کے نقشے پر ابھرے۔ اور اپنے انہی خوابوں کی تکمیل کے لیے سکس بی ہر روز نئے سنگ میل طے کرتا چلا جا رہا ہے۔ سکس بی فوڈ انڈسٹریز، پاکستان کی پہچان۔